أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم وظائف دیرہ یوٹیوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں سب سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید اپڈیٹس کے لیے ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے تاکہ آنے والی بہترین ویڈیوز عملیات والی ویڈیوز نوٹیفیکیشن کے ذریعے سب سے پہلے آپ لوگوں کو ملتی رہیں معزز سامعین آج کا ہمارا عمل پیار محبت کے حوالے سے بہت ہی مجرب ترین عمل ہے بہت ہی پاورفل عمل ہے یہ عمل آیت کریمہ کا عمل ہے بے شک آپ نے آیت کریمہ کا عمل سنا بھی ہوگا کیا بھی ہوگا لیکن جس طرح سے میں آپ کو بتاؤں جس ترتیب سے آپ کو بتاؤں انشاءاللہ اس عمل کو کرنے سے آپ کی مراد ضرور بر آئے گی مجھے سامعین اگر آپ کسی کے دل میں پیار محبت الفت چاہتے ہیں اپنے بہن بھائیوں میں پیار محبت چاہتے ہیں پیرنٹس میں محبت چاہتے ہیں یا کسی کولیگ میں محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر آپ اپنے پارٹنر سے محبت کی امید رکھتے ہیں آپ اس سے محبت کرنا چاہتے ہیں آپ چاہتے ہیں کہ وہ بھی آپ سے ویسی محبت کرے جیسے آپ کرتے ہیں یا پھر آپ اپنے محبوب کے لیے کرنا چاہتے ہیں یا جس سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں آپ کی محبت جائز محبت ہے نیک محبت کے لیے کیجیے گا اور نکاح کے بغیر ہر محبت جو ہے وہ غلط ہے اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں نکاح کرنا چاہتے ہیں یہ محبت ٹھیک ہے تو آپ اس کے لیے اس عمل کو کریں انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا مزہ سامعین آیت کریمہ وہ آیت ہے جو کہ حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں تھے اور بہت ہی زیادہ مشکل حالت میں تھے مچھلی کا پیٹ ان کے لیے قبر تھا انہوں نے جب اللہ تعالیٰ کو پکارا ان کلامات سے بار بار اللہ تعالیٰ کو پکارا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی سن لی اور ان کی مشکل کو ان سے ختم کر دیا اس کے علاوہ آپ کے اوپر کوئی بھی پریشانی ہے کسی بھی طرح سے آپ کو مشکل ہے تو آپ اس کا وظیفہ کر سکتے ہیں آپ کی وہ پریشانی ضرور ختم ہو جائے گی سب سے پہلے آپ 7 دفعہ درود شریف پڑھیں گے نماز والا اور اس کے بعد آپ 121 مرتبہ آپ آیت کریمہ پڑھیں گے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آپ اسے 121 مرتبہ پڑھیں گے اور اس کے علاوہ آپ آخر میں بھی درود شریف پڑھیں گے محبوب کی تصویر کو سامنے رکھیں گے آنکھوں کو بند کریں گے اپنے محبوب کا تصور کریں گے مٹھی بند کر لیں گے مٹھی بند کر کے آپ اس چیز کا تصور کریں گے کہ وہ میری مٹھی میں ہے میری محبت اس کی محبت میری مٹھی میں ہے جیسے میں کہہ رہی ہوں وہ میری بات مان رہا ہے اگر آپ اس طرح سے تصور کر کے کریں گے یقین کامل کے ساتھ سچی نیت کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا یہ تھا آج کا ہمارا عمل آج کا ہمارا وظیفہ اگر آج کا عمل پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی بہترین ویڈیوز نوٹیفیکیشن کے ذریعے سب سے پہلے آپ لوگوں کو ملتی رہے تھینکس فار واچنگ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین